بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں باجی پروین اور آپ دیکھ رہے ہیں باجی پروین ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس. آج آپ کی خدمت میں بہت عمدہ نسخہ ہے جو کہ خواتین بہت زیادہ پریشان ہیں لکوریا کی, جن لوگوں کو بہت زیادہ شکایت رہتی ہے. آج بہت عمدہ نسخہ ہے, آپ استعمال کروائیں گے انشاءاللہ تعالی بچیوں کی پریشانی ختم ہو جائے گی. تو یہ جانتے ہیں کہ آپ نے کیا چیزیں لینی اور اس کا استعمال کس طرح کرنا ہے. جی تو ناظرین, آج کی اس ویڈیو میں جو بچیاں چھوٹی عمر میں ہی جن کو لکوریا کی بہت زیادہ شکایت ہو جاتی ہے, میں سب سے پہلے ان کو یہ کہنا چاہوں گی کہ وہ بچیاں بہت زیادہ جو تیز بھاگتی ہیں, دوڑے لگاتی ہیں یا بہت زیادہ ایسا کام کرتی ہیں جو کھڑے ہونے کا ہوتا ہے, تو ان کو جو ہے زیادہ لکوریا کی شکایت رہتی ہے. یا وہ بچیاں جو بہت زیادہ گرم چیزوں کا استعمال کرتی ہیں اور بہت زیادہ ایسی چیزیں باہر سے کھا لیتی ہیں, کیونکہ اسکول کے دور میں جو ہے بچیاں ایسی چیزیں باہر استعمال کر لیتی ہیں جو ماؤں کو نہیں پتہ چلتا کہ گرم چیزیں کیا کھا رہی ہیں بچے. جیسے گڑ کی گچک بنی ہوتی ہے بہت زیادہ جو ہے استعمال کر لیتی ہیں, گڑ زیادہ بہت زیادہ استعمال کر لیا جیسے چوستی رہتی ہیں, مزہ آتا ہے ان کو تو اچھا لگتا ہے. اور یا گڑ کی بنی ہوئی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو استعمال کرتی ہیں گچک وغیرہ, تو یہ چیزیں جو ہے بہت زیادہ گرمائش پیدا ہو جاتی ہے, تو اس سے بھی لکوریا بہت زیادہ بچیوں کو آتا ہے. تو ایسی بچیوں کو جو ہے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ان کو ٹھنڈی چیزوں کا استعمال کروائیں. اگر آپ نے ٹھنڈی چیزوں کا استعمال نہیں کروایا تو یہ زیادہ آگے جا کے مسئلہ بہت زیادہ بن جاتے ہیں. تو آج میں جو نسخہ بتاؤں گی اس میں جو ہے آپ نے چینی کا استعمال کرنا ہے اور اس کے ساتھ جو ہے آپ نے سفید زیرے کا استعمال کرنا ہے. سفید زیرہ جو ہے آپ کے کچن میں موجود ہے اور یہ بہت عمدہ نسخہ تیار ہونے والا ہے. میری ویڈیو اگر تک دیکھنا ہے سننا ہے تاکہ ایک عمدہ تیاری ہو جائے یہ دوائی اور آپ کی بچیوں کی پریشانی ختم ہو جائے. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ زیرہ جو ہے آپ نے کیسے استعمال کرنا ہے. اب آپ نے زیرے کو اپنے گھر میں جیسے لانا ہے, اس کو سب سے پہلے جو ہے آپ نے اس کو صاف ستھرا کرنا ہے. تو آپ نے زیرے کو تھوڑا سا بھون لینا ہے, جیسے ہم توے پر بھونتے ہیں تو اس کو بھون لینا ہے. جیسے آپ کھانے میں استعمال کرتے ہیں تو ہم ذرا توا گرم کے اوپر ڈالا تو یہ ذرا چٹچٹا اڑتا ہے, تو اب آپ نے اس کو جلدی جلدی اس کو جو ہے رومال کی مدد سے اس کو ہلایا یا کسی ایسی چیز سے اس کو جو ہے ہلایا جلدی جلدی اور اس کے اوپر آپ نے اتار لینا ہے. توے پر کر لیں یا فرائی پین پر, اس کو بھون لیں, جلانا نہیں ہے, کالا نہیں کرنا, اس کو اس طرح اچھے طریقے سے اس کو جو ہے فرائی کر لینا ہے. جب یہ فرائی ہو جائے تو اس میں آپ نے جتنا آپ کا زیرہ ہے اتنی ہی آپ نے چینی ملا کر آپ نے جو ہے مریض کو کھلانی ہے. آپ یقین جانے بہت عمدہ نسخہ ہے, بہت ہی فائدہ مند ہے. آپ یہ استعمال کروائیں اور جو ہے ان کی لکوریا کی شکایتیں کچھ ہی دنوں میں جو ہے بہت زیادہ جن کو آ رہا ہے لکوریا وہ ختم ہونا شروع ہو جائے گا. یہ آپ بچیوں کو دیں انشاءاللہ تعالی ان کی گھر بیٹھے ہی اتنی بڑی پریشانی دور ہو جائے گی. اور جو ہے بہت زیادہ میں نے یہ بھی کہا ہے کہ گرم چیزوں کا استعمال نہیں کرنا, بڑے کا پائے جیسے کھا لیتی ہیں یا بڑے کا گوشت, یہ چیزیں آپ نے استعمال نہیں کروانی جب تک آپ میری دوا کا استعمال کر رہی ہیں. ٹھیک ہے جی, دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملتے ہیں نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ نگہبان.